प्रोग्राम हालात हाज़रा देखने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, पंजाब पुलिस हो, रेंजर्स हो, फौज हो, ये सब आजकल पोस्टर बचाने में लगी हुई है। नवाज शरीफ के पोस्टर उस तहफ़्फ़ुज़ के लिए रात दिन बड़ी मेहनत कर रहे हैं बेचारे, भाग दौड़ कर रहे, मगर जनाह हाउस नहीं बचा सके। पोस्टर बचाने में पूरी टीमें, हर तरफ बच्चों पे हमले, औरतों पे हमले, बड़ों पे हमले, छोटों पे हमले। आज कॉमर्स में भी किसी ने लिखा कि ख़वातीन और बच्चों को तो नहीं इन्हें इस्तेमाल करना चाहिए, जिस तरह उनको पकड़-पकड़ कर जेलों में डालते। ख़वातीन और बच्चियों को ढाल बना रहे हैं माँ-बाप के सामने, ताकि वो मजबूर कर दें कि किसी तरह भी आप लोग आज़ादी की ज़िंदगी नहीं यहाँ जी सकते। सवालात बेशुमार। आज आपको ये भी बता दूँ, बारहा दफ़ा आपने शरीफ ख़ानदान के मुँह से ये सुना होगा कि इमरान खान अपना घर नहीं बचा सका तो वो गवर्नमेंट क्या करेगा। आज आप देख लें, मरियम, वो भी अपना घर नहीं बचा सकी, उसका बेटा भी घर नहीं बचा सका। तो ये सब कुछ इन लोगों के सामने आ रहा है। मगर आज जो बात करेंगे हम अपने जजों और जर्नैलों से करेंगे कि देखिए, जर्नैलों से मैं अपने जो पाकिस्तान के, कि आपको तो अवाम लेके आई थी कि अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए, और आपके ऊपर इतना खर्चा मर्चा भी किया अवाम ने। आप सबके इल्म में है कि जितना खर्चा हमारे पाक फ़ौज पे, दफ़ाई सिस्टम पे होता है, और दफ़ाई सिस्टम हमारा आप सबके इल्म में है जिस तरह चल रहा है, आए दिन कोई ना कोई धमाका होता है। कभी किसी शहर से खबर आती है, कभी कोयटा से, कभी कहीं से, कभी कहीं से। तो वहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा, कौन-सा दफ़ाई सिस्टम चल रहा है। तमाम एजेंसियाँ सिर्फ एक काम पे लगी हुई हैं कि इमरान खान का झंडा नहीं चलना चाहिए कहीं पे। कहीं पे भी इमरान खान का झंडा देखो तो उसको पकड़ लो, अंदर डाल दो। तमाम एजेंसियाँ, सीआईडी आपकी, आपकी पाक फ़ौज के जवान, आपकी रेंजर्स, आपकी पुलिस, आपके सियासतदान इसी काम में लगे, और कोई काम नहीं इनको। हर जगह पे मज़ाक। आज जो क्रिकेट के मतलब भी आपने देखा होगा, जो खबरें चल रही है कि मैच तो बढ़ गया, जो ज़का अशरफ की करतूत आप सबको उसका पता चल चुका होगा, पहले इंडिया पहुंच गया। ये चीज़ें जो मैं आपको बताता हूँ बड़ी ही खौफनाक है। आज हमारे जज और जर्नैल पता नहीं किसके लिए ये जो भी कर रहे हैं, क्यों किसी दूसरे को खुश करने के लिए अपनी कौम के ऊपर जुल्म कर रहे हैं। आज पूरी कौम जो है वो तकलीफ में मुब्तला है। चंद 100 लोगों के लिए ये जलसे जुलूस निकालते हैं। दूसरी तरफ आपने देखा, जहाँ भी ये जाते हैं, लोटे लोटे की, चोर चोर की आवाज़ें आती। ये सारा कुछ कोई गैरतमंद इंसान बर्दाश्त नहीं कर सकता। कोई गैरतमंद अगर सिपह सलार भी हो, जो जनरल भी आप सबके इल्म में है कि एक नहीं काफ़ी ज़्यादा मिले हुए, वो किस तरह ये बर्दाश्त कर रहे हैं? बड़ा एक अहम सवाल है। आपकी कौम तकलीफ़ में है, आपको लोग तरह-तरह के नामों से पुकार रहे हैं, तरह-तरह के नाम आपको दिए जा रहे हैं, गालियाँ दी जा रही। किस तरह एक गैरतमंद इंसान ये सब कुछ बर्दाश्त कर सकता है? एक सोचने वाली बात है, बड़ा अहम सवाल है ये, मगर कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, ठस से मस नहीं कोई हो रहा। जज है, मैं कई दफ़ा देख के मेरी हँसी निकल जाती है अब तो। वो चीफ जस्टिस ने बड़ा फैसला कर दिया, लोगों ने इस तरह की खबरें लगाई होती है, चीफ जस्टिस का बड़ा खड़ाक, चीफ जस्टिस के फैसले ने सबको हिला के रख दिया। बाद में खोदा पहाड़ निकला चूहा, कुछ भी नहीं किया, कोई ऐसा पहाड़ नहीं गिरा, जो भी गिरा गरीब अवाम के ऊपर गिरा, गरीब लोगों के ऊपर गिरा। अब 21 तारीख की तैयारी हो रही, 21 तारीख को पैसा खर्च हो रहा है, हमारे पास पैसे नहीं है, IMF वालों को हम ये बताते हैं, और ये पैसे किधर से आ रहे? पूरी फोर्स इस काम पे लगी हुई है कि ये नवाज शरीफ के बैनर बचा लो। अपनी इज्जत खाक में मिल गई है, उसके बैनर बचाते बचाते मुल्क की इज्जत को खाक में मिला दिया, फौज की इज्जत को खाक में मिला दिया, इदारों की इज्जत को खाक में मिला दिया, और जजों की इज्जत को खाक में पहले मिले हुए थे। वकला देख ले, जो भी आप देख ले,
سارا بیڑا غرق ہو گیا، مگر نواز شریف کو لے کے آئیں گے۔ حافظ صاحب کا جی یہ وعدہ ہے، اور حافظ صاحب نے کہا تھا کنڈیاں تے ٹر کے آئے، وہ والا میرا خیال وعدہ کیا ہوا، جس طرح مرضی ہو آپ نے نواز شریف کو لے کے آنا ہے، آپ کا یہ وعدہ ہے اور وعدہ آپ نے پورا کرنا۔ میں اپنے جرنیلوں سے اور ججوں سے آج یہ کہوں گا کہ دیکھو جو طریقہ کار ہے اس پہ چلے، ختم کریں یہ سب کچھ، یہ جعلی مقدمات، یہ خواتین 5 ماہ سے آپ نے گرفتار کر کے جیلوں میں ڈالی ہوئی ہیں، اور ان سے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو چھوڑیں گے اس وقت جب آپ یہ عمران خان کے خلاف پریس کانفرنس کریں گے۔ اور بہت ہو گیا ہے، جانے دیں، کچھ تھوڑی سی شرم یا ججوں کو، ہمارے جرنیلوں کو آنی چاہیے تاکہ ملک کی بھی حالت ٹھیک ہو، اور آج قوم جس حالت میں ہے اس سے باہر نکل سکے۔ یہ تو ایک بات ہوگی۔ نہیں، آج میں کافی چیزوں پہ ریسرچ کر رہا تھا، تو غور و فکر کے بعد یہ میں بتانا چاہتا ہوں آپ کو کہ یہ جو جنگ چل رہی ہے اس وقت فلسطین اور اسرائیل کی، یہ پورے عرب ممالک کے لیے بہت بڑا پیغام لے کے آنے والی ہے۔ وجہ یہ ہے کہ اس جنگ میں آہستہ آہستہ سب کودتے جا رہے ہیں، کئی غیر ملکی دوسرے لوگ بھی غائب ہیں، کوئی 22 کے قریب امریکن کی موت کی اطلاع بھی ہے یا اغوا بھی ہوا ہے، کوئی کئی جو ہے لاپتہ بھی ہیں، اسی طرح جرمن بھی ہیں اور ممالک کے لوگ بھی ہیں۔ اب پرابلم اس میں یہ آ رہی ہے کہ آہستہ آہستہ جس طرح آپ نے دیکھا شروع میں ایک تیلی جلتی ہے، پھر جب آگ لگا دی جاتی ہے تو پھیلتی جاتی ہے، یہ پورے عرب کو لپیٹے میں لے گی۔ آپ کا پورا عرب جو ہے وہ اس جنگ میں آپ دیکھیں گے کسی نہ کسی طرح متاثر ہوگا، ہو سکتا ہے بہت زیادہ ہو اور کافی لمبی یہ جنگ چلے۔ جب میں نے پچھلی ہسٹری دیکھی کچھ غور و فکر کے بعد، تو میں نے یہ بھی کچھ لوگوں کے بیانات سے بھی کچھ میں نے حاصل کیا، تو لگ یہ رہا ہے کہ یہ کافی بڑا خون خرابہ ہونے والا ہے، کافی بڑا نقصان جانی مالی، جو کہ ایک مدتوں تک آپ اسے ٹھیک کرتے رہیں گے نہیں ہوگا۔ ترکی نے کافی مدد شروع کی ہے، کھانے پینے کی چیزیں جو ہے وہ بھجوا رہا ہے، اور جو مسئلہ ہے اس کو خوراک کا سب سے بڑا مسئلہ بن گیا۔ اندازہ لگائیں کہ خوراک ہی نہیں پہنچ رہی، وہاں جانے نہیں دی جا رہی۔ دوسری طرف جنگ میں تیزی آتی جا رہی، ہوتا ہے نا کہ کوئی کمی ہو مگر کوئی کمی نہیں ہو رہی۔ ایران کے ساتھ اس وقت سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ امریکہ کا، کہیں یہ جنگ پہ جس طرح امریکہ بھی اس جنگ میں شریک ہو چکا ہے اور اس کے جہاز بھی بمباری کر رہی ہے، اس کے جہاز بھی مسلسل حصہ لے رہی ہے، تو آہستہ آہستہ یہ کام بڑھ گیا اگر تو اس کو کنٹرول کرنا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ روس سے بھی روس کے بیانات بھی بڑے خطرناک آ رہے ہیں۔ اس سے انسانیت جو متاثر ہوگی اس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے، صرف وہی لوگ لگا سکتے جو اس وقت وہاں پہ موجود ہیں، اور جس حال میں وہ، میرا خیال ہے کہ تکلیف کی زندگی، نہ پینے کو پانی ہے، بچے ہیں، بوڑھے ہیں، خواتین ہیں، وہ عبادت کو کر رہے ہیں، نماز تو پڑھ رہے اور اللہ سے مدد کی دعا بھی کر رہے، مگر چاروں طرف سے جس طرح یزید نے پانی بند کر دیا تھا، یہاں پہ خوراک بھی بند کی ہوئی ہے، اور بجلی پانی ہر چیز بند کر دی گئی۔ بہت ہی تکلیف دہ حالات ہے وہاں کے۔ اگر جو لوگ بھی سوشل میڈیا دیکھتے ہیں، وہاں پہ جو تصویریں ہیں وہ دیکھ کر رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے لاوارث پڑے ہوئے، کوئی وہاں پہ ان کو پوچھنے والا نہیں، کیونکہ ہر ایک جو ہے وہ مدد تو وہ بیچارے کر رہے ہیں ایک دوسرے کی، مگر جب اتنے انسان ایک دم متاثر ہوتے ہیں تو کس کس کی مدد کی جائے؟ ہاسپٹل، دوائیاں نہیں ہیں۔ تو یہ اس وقت جو ماحول بنا ہوا ہے، مگر پاکستانیوں کو فکر کی ضرورت نہیں ہے، آپ کے نعرے وہاں تک پہنچ رہے، ترانے جو تو 3 آپ نے بھیجے وہی پہنچ گئے، لیکن عرب دنیا جو ہے اس کو بڑا اس سے کچھ نہ کچھ سیکھنا بھی ہوگا اور سمجھنا بھی ہوگا، یہ نہ ہو کہ آہستہ آہستہ یہ تمام ملک جو ہیں یہ تباہی کی طرف چلے جائیں۔ آج بھی ہوش کے ناخن لینے ہوں گے، یہ میں نے آپ کو بتا دیا، ورنہ دیر ہو جائے گی۔ میرا یہ پروگرام جو لوگ سن رہے ہیں یہ رکھ لیں ریکارڈنگ کے طور پہ،
اگر یہ جنگ بندی اور فلسطین کا مسئلہ حل نہ ہوا جو UN کی قراردادوں کے مطابق ہے تو پھر آپ دیکھیے گا کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، چیک کریں ہماری ویڈیو آپ کو مل رہی ہے یا نہیں مل رہی۔ ملیں گے نئے پروگرام میں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔